پاکستان کا مطلب کیا؟ کون بچائے گا پاکستان؟ میرا یار میرا یار پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ کون بچائے گا پاکستان؟ میرا یار میرا یار پاکستان کا مطلب کیا؟ زیادہ سب کو دوں آگے بلا لے اگلے کو بلا لے سب پتلا لے نعرہ تکبیر پاکستان کا مطلب کیا کون بچائے گا پاکستان میرا یار میرا یار پاکستان کا مطلب کیا ڈاکٹر امجد علی سر یہ بند کریں باہر نکالیں یہ اپنی رولنگ دیکھیں گیلری سے کوئی شخص جو ہے وہ کسی قسم کی نعرہ بازی نہیں کرے گا ورنہ میں ان کو نکال دوں گا اس کے بعد یہی دے دیں سر بے شک تھینک یو لاسٹ ٹائم بھی ایسے ہی ہوا تھا اس کے بعد یہ ہم جب اب یہ کرے گا ڈاکٹر امجد علی پاکستان گیلری سے کوئی بندہ نعرہ نہیں لگائے گا ورنہ باہر نکال دیا جائے گا پاکستان نیچے سے جا کے لگائے نعرے کون بچائے گا پاکستان نیکسٹ